اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقبهون. وجعلنا من بين أيديهم صدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. سورة ياسين. جیسا میں نے عرض کیا تھا کہ یہ ان سورتوں میں ہے جو سور مکیہ ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ہجرت سے قبل نازل ہوئی. اور جتنی سور مکیہ ہیں ان میں وہی سب سے اہم بنیاد، اساس، اصول جو تین مسئلے ہیں اللہ نے وہ ذکر فرمایا. سارے قرآن و سنت کے ذخیرے میں جو اہم مسائل ہیں وہ تین ہیں، اس پر علماء نے کتابیں لکھی ہیں، الاصول الثلاثہ، الایمان بالثلاثیات. اور ان میں سب سے پہلا مسئلہ توحید، اس کے بعد اس بات رسالت، اس کے بعد اس بات قیامت. یہ تین مسئلے ہیں جو سب سے مہم ہیں اور اسی پہ دار و مدار ہے ایمان کی عقیدے. ان تین مسائل میں اگر انسان کو قرآن و سنت سے ہٹ کے کوئی عقیدہ رکھے تو پھر وہ ایمان سے خارج ہو کے کفر میں شمار ہو جاتا. تو سورۃ یاسین بھی ان عظیم صورتوں میں ہیں جس میں اللہ نے ان مسائل مہمہ کا ذکر فرمایا ہے. سب سے پہلے مسئلہ ہے اس بات رسالت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم.
اسی طرح اس سورت مبارک کے بھی اسماء مبارکہ ہیں، کیونکہ جتنی زیادہ اسماء ہوتے ہیں اتنی زیادہ شرف پہ دلالت کرتے ہیں. اب دیکھیں نا، جیسے اللہ کے 99 اسماء، میرے آقا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح احادیث میں جو فرمایا ہے تو آپ کے بھی 5 اسماء مبارکہ. گو علماء نے دیگر کتابوں میں سے آپ کی صفات کو جمع کر کے اور بھی اسماء کا ذکر کیا ہے، لیکن احادیث میں جو ذکر ہے فرمایا انا محمد انا احمد وَأَنَا الْحَاشِرُ الَّذِي يُحْشَرَ النَّاسُ عَلَىٰ قَدْمِي وَأَنَا الْمَاهِي الَّذِي يَمُهُ اللَّهُ بِهَا الْقُفْرَ وَأَنَا الْعَاقِبُ الَّذِي لَيْسَ بَعْدِي نَبِي او كما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وآصحابہ وسلم. تو یہ 5 نام تو احادیث میں موجود ہیں، باقی صفات ہیں میرے بدنی پاک، جیسے اللہ نے قرآن میں بھی صفتیں بیان فرمائی ہیں، رحمت للعالمین، رؤوف، رحیم، انک لعلی خلق عظیم، بشیرن، نذیرن، شاہدن، سراجن، منیرن، صفات. تو اسی طرح اس سورت مبارک کے بھی کئی اسماء ہیں، ایک تو سورت یاسین ہے اور دوسرا اس کا نام جو ہے وہ ہے سورت واقعہ، اسی طرح اس کا نام ہے سورت قاضیہ، اسی طرح اس کا نام ہے سورت دافعہ، اسی طرح اس کا نام ہے سورت معمہ. تو معنی یہ ہے کہ یہ سورت جو ہے اہم مسائل پر عام ہے اور اپنے پڑھنے والے کو چھڑانے والی ہے، اور اگر کوئی بندہ اس کو مشکلات پیش آ جائے تو ان کے مشکلات کے حل کا ذریعہ ہے. حتیٰ کہ سب سے بڑی مصیبت انسان کے لیے عالم نزا ہے کہ جب انسان کی موت کا وقت آتا ہے اللہ آسان فرما دے اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، ورنہ اس سے بڑا مشکل وقت کیا ہوتا ہے، اگر اس وقت بھی یہ سورت پڑھی جائے تو روح نکلنے میں آسانی ہو جائے. اور اسی طرح ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ ان لکل شیء قلب وقلب القرآن یاسین، کہ ہر چیز کا ایک دل ہے اور قرآن کا دل جو ہے وہ سورۃ یاسین. اسی طرح ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ جس نے سورۃ یاسین پڑھی اس نے گویا 10 دفعہ قرآن ختم کر دیا. گو یہ روایت ضعیف ہے، اس کی سند کے اندر انقطاع بھی ہے، غرابت بھی ہے، لیکن فضائل اعمال میں محدثین ضعیف روایتیں بھی نقل کرتے. اسی طرح ایک حدیث مبارک میں ہے کہ جو آدمی شام کو یعنی رات کو سورت یاسین پڑھے گا صبح کو اس حال میں اٹھے گا کہ اللہ اس کے گناہ معاف کر دے، اور صبح کو پڑھے گا تو اللہ اس کے شام تک کے گناہ معاف فرما دے گا. لیکن یاد رکھو، گناہ معاف کرنے کا مطلب ہوتا ہے جو گناہ صغیرہ ہوتے ہیں، صغائر گناہ جو ہے نا وہ معاف ہو جاتے ہیں. وضو کرنے سے بھی گناہ گر جاتے ہیں، منہ دھونے سے بھی گناہ گر جاتے ہیں، نماز کے لیے چلنے سے بھی گناہ گر جاتے ہیں. اور قرآن ہے ان الحسنات یذہبن السیئات، کہ نیکیاں جو ہیں وہ برائیوں کو مٹا دیتی ہیں. لیکن یاد رکھیں ہمیشہ کہ گناہ صغیرہ کبیرہ گناہ نہیں معاف ہوتے. ایک آدمی نعوذ باللہ کبیرہ گناہ کرتا رہے، شرابیں پیتا رہے، زنا کرتا رہے، کہ جی میں تو سورۃ یاسین پڑھتا ہوں، تو گناہ کبائر جو ہیں وہ نہیں معاف ہوتے. یاد رکھیں کبائر گناہ معاف ہوتے ہیں صرف ایک شرط پہ، توبہ سے. یاد رکھو، اس لیے علماء کا ایک محاورہ ہے کہ لا صغیرت مع الاصرار ولا کبیرت مع الاستغفار، کہ کوئی صغیرہ گناہ صغیرہ نہیں رہتا، بار بار کرنے سے وہ کبیرہ ہو جاتا ہے. ایک آدمی سگریٹ پی رہا ہے صغیرہ ہے، لیکن بار بار پی رہا ہے کبیرہ ہو گیا، کہ مصر ہے اپنے اس گناہ پہ.
ایک آدمی نے ایک دفعہ داڑھی منڈائی ہے چلو ابتدائی طور پر اس کو آپ صغیرہ شمار، لیکن بار بار منڈانے سے وہ کبیرہ ہو جائے، اور کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا فاسق ہوتا ہے، یاد رکھو. فاسق کا معنی حد سے نکلنے والا، اچھی طرح سمجھ لیں. ایک آپ پڑھتے ہیں نا فلانا بندہ جی بڑا فاسق ہے فاجر ہے، تو فاسق کا معنی کیا ہوتا ہے کہ فاسق معنی حد سے نکلنے والا، اللہ نے حد بنا دی ہے، حد سے نکلا فاسق ہو گیا. اچھا اب حد سے نکلنے کے بعد اسی گناہ کو علل اعلان کر رہا ہے تو اب فاجر ہو گیا. ہمیشہ یاد رکھیں کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب جو ہے وہ فاسق ہے، کبیرہ پہ اصرار کرنے سے وہ فاجر ہو جاتا، اور کبیرہ گناہوں کو حلال سمجھنے سے کافر ہو جاتا. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، ایک آدمی ہے وہ کہتا ہے چھوڑ جی نہیں کوئی گناہ شنا نہیں، ایسے خام خام مولویوں نے بنا رکھا ہے. تو اگر گناہ کو گناہ نہ سمجھے، جس کو قرآن حدیث بیان کرے کہ یہ گناہ ہے یہ حرام ہو گیا، نہیں چھوڑو جی ایسے ایسے مولویوں کی باتیں، تو وہ آدمی پھر گناہ گار نہیں رہتا، وہ کافر ہو جاتا ہے. اسی لیے فقہا نے یہ لکھا ہے کتابوں میں کہ ایک آدمی داڑھی نہیں رکھتا گناہ گار ہے، ایک آدمی داڑھی منڈانے کو سمجھتا ہے میں غلطی کر رہا ہوں تو ابھی بھی گناہگار ہے، لیکن وہ داڑھی کو کوئی چیز سمجھتا نہیں، کہتے چھوڑو جی کیا کوئی داڑھی کو، داڑھی میں اسلام رکھا ہوا ہے، داڑھی داڑھی مولوی نے ہر وقت میں داڑھی کے پیچھے لگا دیا ہے، کو داڑھی میں کوئی اسلام رکھا ہوا ہے. اب وہ داڑھی کی اہانت کرتا ہے، انکار کرتا ہے تو کافر ہو جاتا ہے. جب آدمی کافر ہو جائے، بی بی مسلمان ہو خاوند کافر ہو جائے نکاح ختم، خاوند مسلمان ہو بی بی کافر ہو جائے نکاح ختم. اس لیے ایک دفعہ میں نے دیکھا ایک ہمارے مولوی صاحب تھے، نکاح خاں تھے، نکاح پڑھانے کے وقت اس نے وہ خاوند بلایا کہ دولہا کہاں ہے، انہوں نے کہا جی یہ دولہا ہے. اچھا جی، انہوں نے کہا اچھا بیٹا پہلے ایمان کی شرطیں پڑھو، تو وہ ایمان کی شرطیں اس کو پڑھا، میں نے کہا یہ پتہ نہیں کون سا طریقہ ہے، نکاح میں تو خطبہ ہوتا ہے، ایجاب قبول ہوتا ہے، گواہ ہوتے ہیں، بات ختم ہوگی، یہ ایمان کی شرطیں کہاں سے آ گئیں، یہ تو کوئی نہیں، اس کا کیا نکاح سے تعلق ہے. نکاح میں خطبہ ہوتا ہے، گواہ ہوتے ہیں، حق المہر ہوتی ہے، ایجاب و قبول ہوتا ہے، یا لڑکی خود کہے گی یا اس کا ولی الامر کہے گا یا وکیل کہے گا. تو میں نے کہا یہ پتہ نہیں مولوی صاحب نے کوئی نیا طریقہ نکالا ہے، پہلے اس کو ماشاءاللہ پوچھا وضو ہے بیٹا، انہوں نے کہا ہاں جی وضو ہے. اچھا بھی اب بسم اللہ کلمہ شریف پڑھو، پھر ایمان کی شرطیں پڑھو، ایمان مجمل ایمان مفصل سارا اس کو پڑھایا. میں تو ویسے گیا ہوا تھا دعوت پہ نکاح میں، اب میں نے کہا بیچارے کے درمیان میں اب ان کے رنگ میں بھنگ ڈالو، یہ بھی تو اچھی بات نہیں ہے. جب فارغ ہوا میں نے کہا مولوی صاحب یہ کیا ہے طریقہ، انہوں نے کہا حضرت یہ سارے بے نماز لوگ ہیں، مسلمان تو ہے نہیں، آج تو کلمہ پڑھوا کے نکاح پڑھوں، نکاح میں نے مسلمان کا پڑھنا ہے نا، ان کے اسلام کا آپ کو پتہ ہے، تو ابھی قبروں پہ سجدہ کر کے آ رہے ہیں، یہ تو منت مان کے آئے ہیں، دلہن کو لے کے بھی قبر پہ جائے گا پہلے، تو نکاح میں کافروں کا پڑھا ہوں. میں نے تو ایک دفعہ کلمہ پڑھا کے مسلمان کر کے نکاح پڑھا دی، اب یہ جانے خدا جانے قیامت جانے میں کیا کروں. میں نے کہا بھی بات تو ٹھیک ہے مولوی صاحب، اس نے کہا جی اب جس لڑکی سے نکاح ہو رہا ہے اس کو تو یہ بھی پتہ نہیں کہ نماز کیا ہوتی ہے، تو کیسے نکاح ہو گیا. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ
شیخ الاسلام ابن القیم رحمہ اللہ تعالی، اسی طرح ابن حزم، یہ بڑے بڑے قداور لوگ گزرے ہیں، علم کے فہول العلماء ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایک نماز عمدن چھوڑ دے تو وہ کافر ہو جاتا ہے، ایک نماز، اور جن کو یاد ہی نہیں کہ نماز کیا ہے، جن کے گھر میں کبھی نماز داخل ہی نہیں ہوئی، ایک نماز چھوڑنے والا وہ فرماتے ہیں کافر ہو جاتا ہے، اور حتیٰ کہ وہ فرماتے ہیں کہ اگر وہ بے نمازی کی حالت میں مر جائے، لا یصلى علیہ، اس کا جنازہ نہ پڑھو، ولا یدفن فی مقابر المسلمین، اور مسلمانوں کے قبرستان میں اس کو دفن بھی نہ کرو، مسلمان نہیں ہے. اسی لیے انہوں نے لکھا ہے کہ کوئی آدمی مثلا آتا ہے کہ جناب میرے والد فوت ہو گئے ہیں، میں ان کا حج بدل کرنا چاہتا ہوں، تو پہلے پوچھو تمہارا باپ نمازی تھا؟ اگر وہ کہے کہ جناب کبھی پڑھتا تھا کبھی نہیں، انہیں کہا وہ تو کافر مر گیا، کافر کا کیا حج؟ یہ تو باقی ائمہ ثلاثہ، امام حنیفہ، امام شافعی، امام مالک فرماتے ہیں کہ کافر تو نہیں ہوتا، لیکن یہ بندہ اس نے اتنا بڑا گناہ کیا ہے کہ اس کو یجذب الی الکفر، کفر کی طرف کھینچ کے ایک دن لے جائے گا. لیکن وہ بھی یہ فرماتے ہیں کہ یحبس و یعذب حتی یتوب، ایسے بے نمازی کو جیل میں بند کر دو جب تک توبہ نہ کرے، باہر نہ نکالو. کیونکہ حدیث میں تو آتا ہے کہ بھئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صلۃ العبد مع الرب، کیا ہے صلاۃ؟ بندے کو اللہ سے جوڑنے والی چیز کیا ہے؟ نماز. نماز نہ رہی بندہ کٹ گیا. الفرق بین الایمان والکفر الصلاۃ، کہ ایمان اور کفر کے درمیان فرق جو ہے وہ نماز ہے. اور اسی لیے قرآن کہتا ہے کہ قیامت والے دن جب جہنمیوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا، اللہم اجرنا من النار، یا مجیر اجرنا من النار، اجرنا من النار، تو فرشتے پوچھیں گے ما سلککم فی سقر، فرشتے پوچھیں گے جہنمیوں سے کون سا عمل تمہیں جہنم میں لایا ہے؟ قالوا لم نك من المصلين، جہنمی کیا کہیں گے کہ ہم نماز پڑھنے والے نہیں. تو اس لیے اب نماز جو ہے فرق ہو گیا ایمان اور کفر کے درمیان. اور حضور نے فرمایا الصلاۃ عماد الدین فمن اقامها فقد اقام الدین ومن هدمها فقد هدم الدین، او کما قال رسول اللہ. حضور نے فرمایا کہ نماز ایمان جو نماز جو ہے ایمان کا ستون ہے، جس نے اس ستون کی حفاظت کی اس نے دین کے خیمے کو بچا لیا، اور جس نے اس عمود کی حفاظت نہ کی، عمود گر گیا تو دین کا ایمان کا سارا خیمہ گر گیا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، فاسق ہیں، فاجر ہیں، کبیرہ گناہ جو ہے وہ کبھی سورتیں پڑھنے سے معاف نہیں ہوتا، کبائر گناہ جو ہیں وہ کسی وضو کرنے سے معاف نہیں ہوتے، نفل پڑھنے سے معاف نہیں ہوتے. ان الحسنات یذہبن السیئات، اس سے مراد صغائر ہیں. اور لا کبیرہ مع الاستغفار، کبیرہ باقی نہیں رہتا استغفار کے ساتھ. کیا معنی؟ کبیرہ گناہ تب معاف ہوتے ہیں جب تم توبہ کرتے ہو، اور توبہ کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ یا اللہ میری لاکھ توبہ، کروڑ توبہ، دس کروڑ توبہ، ایک خرب توبہ، ایک بلین توبہ، ایک ٹریلین توبہ، یہ کوئی توبہ ہے؟ توبہ کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اس گناہ کو چھوڑ دے فوراً، اور ندامت ہو اور آئندہ اس عمل کو نہ کرنے کا عزم کرے. جب تین شرطیں ہوں گی تو تب توبہ قبول ہوگی.
یعنی اس گناہ سے فوراً نکل آئے باہر, اور پھر شرمندگی ہو کے ہائے میرا اللہ میں نے کیا کر دیا تیری نافرمانی کی, اور پھر دل میں عزم کر دے کہ اللہ یعود الیہ, پھر اس گناہ کی طرف میں پھر کبھی نہیں آؤں گا, تو اب توبہ ہے پھر توبہ قبول ہوگی. یہ معنی نہیں ہوتا کہ یا اللہ میری توبہ ہے, یا اللہ ہر چھوٹے بڑے گناہ سے توبہ ہے اور سگریٹ کی ڈبی جیب میں ہے, چھوٹے بڑے گناہ سے بھی توبہ ہے, ہر چھوٹے بڑے گناہ سے توبہ ہے اور ابھی باہر نکل کے شیو کروائے گا. مکہ شریف میں بھی ایک دفعہ ضروری ہے, مدینے میں بھی ضروری ہے, تاکہ قیامت میں مکہ مدینے کی زمین بھی گواہی دے کہ اس ملعون نے محمد کی سنت کو یہاں بھی آگے گندی نالیوں میں ڈالا تھا. بڑے بہادر ہیں لوگ بھائی, داڑھی پہ شیو کرا کے پھر جا کے صلاۃ و سلام بھی پڑھتے ہیں, بہت بڑے بہادر ہیں بھائی. قیامت میں جاؤ گے پتہ لگ جائے گا, قبر سے انشاءاللہ اندازہ ہو جائے گا. بڑی جرت ہے نا حضور کے سامنے کھڑا ہو آدمی داڑھی مڈا کے, کتنی بڑا حوصلہ ہے. پتہ نہیں یہ مسلمان ہے کیا بلا ہے, اتنی جرت کے شیو کرے اور پھر حضور کے سامنے بھی کھڑا ہو. حضرت وہ تو اتنا نازک مقام ہے کہ جب مراد بادشاہ صلاۃ و سلام پڑھنے کے لیے آیا, جس نے مدینہ بنایا ہے, جس نے مدینے کی عمارت جو پرانی عمارت ہے نا اس نے بنائی ہے, یہ جو اب بھی عمارت پرانی موجود ہے پہلے والی, اس توسیع سے پہلے والی جو عمارت ہے یہ اس نے بنائی تھی مراد نے, اور دیکھ کے اس کا سانس نکل گیا ٹھنڈا, لیکن چپ کر گیا. اس نے کہا میں نے تو سوچا تھا اتنا پیسہ میں نے حضور کے حرم پہ لگایا ہے کہ ایک اینٹ سونے کی ہوگی ایک چاندی کی ہوگی, تم نے مٹی کی اینٹیں لگائی ہوئی ہیں. اتنی خرچ کرنے والا آدمی اس زمانے میں, ترکی سے مدینے تک ریلوے اسٹیشن تھا باقاعدہ ٹرین چلتی تھی, اس نے ہدایت کی اپنے عملے کو کہ جب ریلوے اسٹیشن پر میں پہنچ جاؤں مدینہ منورہ, جو اب بھی وہ اسٹیشن موجود ہے آپ کے مکے اور مدینے کے راستے میں جب نکلتے ہیں نا مدینے سے اسٹیشن موجود ہے, اور نے کہا وہاں سے میرے گلے میں زنجیر ڈالو, میرے پاؤں میں زنجیر ڈالو اور کھینچ کے مجھے گھسیٹ کے لے جاؤ محمد مدنی کے روضے پہ, میں مجرم ہوں مجرم بن کے حاضر ہوں. میں اکڑ کے چلوں داڑھی مڑائی الصلوۃ والسلام علیک یا رسول, وہ خدا کا خوف کرو ڈرو, کہیں اللہ اسی بے ادبی میں نہ پکڑ لے, اتنا گستاخ تو نہ بنو. پھر آدمی غلطی کرتا ہے ماں باپ سے بھی چھپتا ہے, تم بڑے بہادر ہو, بہت بڑی جسارت ہے. اور صحیح حدیث میں ہے کہ ایک وفد آیا, اس میں ایک بندے کی مونچھیں لمبی تھیں اور داڑھی شیو تھا, سرکار دو عالم نے منہ پھیر لیا, صحابہ نے فرمایا اللہ انظر ہی رہے, میں ان بدبختوں کی شکل دیکھنے کے لیے بھی تیار. اسی سے فیصلہ کر لو اگر شفاعت کے دن حضور نے منہ پھیر لیا, کیا خیال ہے کافر چھڑوائیں گے انگریز؟ اس لیے ہمیشہ یاد رکھو کہ صغیرہ تو معاف ہو جاتا ہے سورۃ یاسین پڑھنے سے, کبیرہ معاف نہیں ہوتا. اور یہ بھی یاد رکھ لو کہ اگر کبیرہ گناہ حقوق العباد سے ہے, ایک کروڑ حج پڑھو معاف نہیں ہوتا. یعنی اگر تم نے کسی کا پیسہ دینا ہے, کسی کی زمین دینی ہے, کسی کی جائیداد ہضم کی ہوئی ہے, یتیموں کا مال ہڑپ کیا ہوا ہے, اپنی لڑکیوں کے حصے کھائے ہوئے ہیں, بہنوں کے حصے کھائے ہوئے ہیں, اپنی بیوی کا حق المہر کھایا ہوا ہے, وہ معاف نہیں ہوتا. وہ حج پڑھنے سے بھی معاف نہیں ہوتا. حقوق العباد تب معاف ہوتا ہے جب حق ادا کرو گے یا معافی مانگو گے تب معاف ہوگا.
اور اگر دنیا میں ادا نہ کرو گے تو قیامت میں اللہ حکم دیں گے کہ اس کی نیکیاں جو ہیں لے کے اس کے حق کے بدلے میں حقدار کو دے دو. ملائکہ کہیں گے مولا نیکیاں تو ختم ہوگی, اللہ حکم فرمائیں گے اس بندے کے گناہ لے کے اس کے اوپر رکھ دو. ورنہ تو آج کل لوگوں نے اچھا طریقہ بنایا ہوا ہے نا کہ کروڑوں روپے کا ہیر پھیر کرتے ہیں, رشوت کھاتے ہیں, کروڑوں کا کک بیگ لیتے ہیں, کروڑوں کے سودے کر کے گھپلے کرتے ہیں, کروڑوں کے جناب دلالیاں کرتے ہیں اور پھر حج میں بھی آ جاتے ہیں لبیک اللہم لبیک. وہ نہیں معاف ہوتا ہے, کروڑ دفعہ لبیک پڑھو. ورنہ تو پھر تو مزہ ہو گیا, ایک کروڑ کھاؤ حج میں 2 لاکھ خرچ کر دو, 98 لاکھ تو بچ گیا, بڑا اچھا بزنس ہے. اور کتنے لوگ ہیں جو بینک کا پیسہ لے کے حج پہ آتے ہیں, انشورنس کمپنیوں کا پیسہ لے کے حج پہ آتے ہیں. یاد رکھو دھیلے کا ثواب بھی نہیں ہوتا, حرام کے پیسے سے حج کا کوئی ثواب نہیں ہوتا. جب بندہ کہتا ہے لبیک اللہم لبیک تو آواز آتی ہے کہ ملبسوں کا حرام و ماکولا کا حرام بل حج مردود علیک, تیرے کپڑا بھی حرام, تیرا لباس بھی حرام, تیرا احرام بھی حرام, تیرے پیسے بھی حرام, کھانا پینا بھی حرام, کیا ہوا میں نے آج تیرے منہ پہ مار دیا. لا لبیک ولا صادیک. یہ لوگ کہا جاتے ہیں جی وہ جی بینک نے بھیجا ہے, بینک کے پاس جناب حلال کے پیسے ہوتے ہیں. کون بے وقوف ہے جو نہیں جانتا کہ بینکوں کا تو سارا کاروبار ہی سود پہ ہے, انشورنس کا سارا کاروبار سود اور جوئے پہ ہے. او جی ہم نے تو شیئر خریدے ہوئے ہیں سٹاک ایکسچینج میں. کس کس کمپنی کے شیئر خریدے ہیں, وہ کاروبار کیا کرتی ہے؟ اگر اس کا کاروبار حرام ہے تو شیئر بھی حرام ہے. اگر اس کا کاروبار حلال ہے تو اس کا شیئر خریدنا بھی حلال ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ سورۃ یاسین پڑھنے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, ہمارا ایمان ہے, لیکن صغائر گناہ معاف ہو جاتے ہیں, کبائر بغیر توبہ کے معاف نہیں. اب اللہ پاک فرماتے ہیں یاسین والقرآن الحکیم. یاد رکھو یاسین, اور ایک مسئلہ بھی سمجھ لو, کسی بندے کا نام یاسین رکھو نا تو جیسے قرآن میں لکھا ہے نا یاسین, ایسے لکھنا حرام ہے, ناجائز ہے. ایک بات یاد رکھو, پہلے تو نام رکھنا نہیں چاہیے. پہلے تو علماء نے فرمایا ہے کسی بندے کا نام یاسین نہ رکھو, چونکہ اسم من اسماء اللہ, اللہ کا نام ہے. اور اگر رکھ بھی بیٹھے ہو, رکھا گیا ہے, تو پھر اس کو ایسے نہ لکھا کرو جیسے یہاں لکھا ہوا ہے یاسین. یا پہ مد ہے, ساتھ سین ہے, یہ لکھنا ناجائز ہے. البتہ یوں لکھ سکتے ہو یاسین یا الف یا سین ی نون, جیسے قرآن میں آتا ہے سلام علی الیاسین. یاد رکھیں اس بات کو, ہمیشہ دماغ میں رکھیں. بہت سارے لوگ نام رکھ لیتے ہیں نا یاسین, آج کل تو ویسے بھی رواج ہو گیا نئے نئے نام رکھے جاتے ہیں, ڈھونڈتے ہیں لوگ کہ نیا نام بتائیں. یہ بھی ایک کریز ہے کہ ہماری بچیوں کے نام جو ہیں وہ ایسے نام ہیں جو کسی کے نہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی شاید بتایا تھا نا, ایک بندے نے مجھے تنگ کر دیا, ایسا نام بتائیں جی میرے بچے کا کسی کا نام نہ ہو. کہ یار کوئی نام صحابہ میں سے رکھ لو, اہل بیت میں سے رکھ لو, اللہ کے بندے انبیاء کے نام ہے رکھ لو, قرآن میں 25 پیغمبروں کے نام موجود ہیں, کسی پیغمبر کے نام پہ رکھ لو. پھر سرکار دو عالم کے نام ہیں, ابو حضور کے بیٹوں کے نام ہیں, اور صحابہ کے نام ہیں, اہل بیت رسول کے نام ہیں. کہتے ہیں نہیں حضرت وہ تو ٹھیک ہے, آپ مولوی ہیں نا, پھر وہ مولوی والی باتیں نہ کریں, مجھے تو کوئی ایسا نام بتائیں کہ کسی آدمی کا نام. میں نے کہا پھر ابلیس رکھ لو. کہتے ہیں کیا مطلب؟ میں نے کہا مجال ہے کسی کی بیٹے کا نام ابلیس ہو؟
نرالا نام ہوگا نا تمہارے بیٹے کا، کسی کا نام نہیں ہوگا دنیا میں. اگر یہ ابلیس عربی کا لفظ ذرا مشکل لگے تو شیطان رکھ لو. اور پڑھا لکھا نام رکھنا ہو عفریت رکھ لو، قال عفریت من الجن، وہ بھی شیطان ہوتا ہے جن. اور ذرا معزز نام رکھنا ہے تو شیطان مارد رکھ لو. کیا انسانیت آ گئی ہے کہ نیا نام ہو جی، کوئی نیا نام کیا مانا ہے نئے نام؟ اللہ اکبر. یاد رکھو نیا نام صرف ایک ذات نے رکھا ہے جس کے علم کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. ایک بات ہمیشہ یاد رکھو، اللہ نے قرآن میں فرمایا یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحیی لم نجعل له من قبل سمیا. اللہ نے فرمایا زکریا ہم آپ کو مبارک دیتے ہیں، تمہارا بیٹا یحیی ہوگا، ہوتا ہے جس کا بلوچ نام رکھتے ہیں نا عمر دراز، ہمارے بلوچ میں ہوتے ہیں نا عمر بڈا عمر دراز، یہی آیا گوانے یہی ہوتا ہے لمبی زندگی والا جندڑی والا حیاتی والا، یہ آیا گوانا یہی. تو اللہ نے فرمایا اس سے پہلے کسی کا نام یہ نہیں رکھا گیا، ہم آپ کو بیٹا بھی دے رہے ہیں نام بھی رکھ رہے ہیں. کتنا خوش نصیب بیٹا ہے جس کا نام خدا رکھے. ہمارے نام ماں باپ رکھے، اس کا نام خدا رکھے. اللہ اکبر. اور یاد رکھو میرے مدنی کا پہلا نام بھی اللہ نے رکھا ہے، یاد رکھ لیں میرے مدنی کا پہلا نام جو ہے وہ بھی اللہ نے رکھا ہے، دوسرا نام زمین پہ رکھا گیا. آسمانوں میں جو آپ کا نام ہے وہ احمد ہے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں قرآن وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَد. اللہ نے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام اعلان کر دو کہ میرے بعد ایک آنے والا نبی ہے جس کا نام احمد ہوگا. تو نام تو رکھا گیا نا پہلے، عیسیٰ علیہ السلام اور حضور کے درمیان میں تو 600 سال کا فاصلہ ہے. تو اللہ کے آسمانوں میں نام جو ہے میرے مدنی کا وہ احمد ہے، اور زمین پہ جو نام رکھا گیا وہ محمد ہے. یاد رکھو. اور اس میں کوئی شبہ نہیں کہ واقعی میرا مدنی احمد بھی ہے محمد بھی ہے. سب سے زیادہ حمد کرنے والا اپنے اللہ کا، اور سب سے زیادہ جس کی تعریف کی گئی وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ الی یوم الدین برحمتک یا ارحم الراحمین. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یاسین نام نہ رکھیں، اگر رکھیں تو پھر لکھیں کیسے؟ یا الف جا آگے سین، یا نون یاسین، جیسے دوسری جگہ قرآن میں سلام علی الیاسین، اس طرح لکھنا جو ہے یہ منع ہے. کیونکہ بعض علماء فرماتے ہیں یاسین، وہ کہتے ہیں اسم من اسماء اللہ، یہ بھی اللہ کا نام ہے. اور بعض علماء فرماتے ہیں اسم من اسماء محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بعض علماء نے فرمایا کہ یہ حضور محمد مصطفیٰ کا نام ہے، جیسے حضور کے نام صفاتی بھی آئے یا ایھا المزمل، اسی طرح اللہ نے فرمایا یا ایھا المدثر. تو بعض علماء کہتے ہیں حضور کا نام ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیں، راجِ قول یہ ہے کہ یہ حروف مقطعات ہیں، ان کا معنی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اللہ اعلم بمرادہ بذلک. کہ جتنے قرآن میں حروف مقطعات ہیں، حروف مفردہ بھی ہیں،
سنائی بھی ہے، ثلاثی بھی ہے، ربائی بھی ہے، خماسی بھی ہے. قرآن میں جو ہے نا حروف مقطعات کسی کسی جگہ ایک حرف ہے، جیسے یاسین کہیں دو ہیں حامیم، اور کہیں تین ہیں الف لام میم، اور کہیں الف لام میم را، اور کہیں فرماتی ہیں حامیم عین سین قاف. یہ سب حروف مقطعات، ان کے بارے میں راجِ قول یہ ہے کہ اللہ اعلم، اللہ جانتے ہیں کہ اس کی حقیقت کیا ہے. اللہ نے قرآن میں بھی ایک راز رکھ دیا ہے کہ اگر میں نہ بتاؤں تو کوئی نہیں پوچھ سکتا. اچھا، بعض علماء نے جواب دیے ہیں، بعض علماء مضطر ہو گئے نا، پریشان ہو گئے نا، کیوں؟ کافر دشمن کہتا ہے کہ جی کمال ہے، آپ کہتے ہیں اس کا معنی کوئی نہیں جانتا، تو پھر قرآن کیسے کھلا ہوا، بیان لکل شے کیسے ہوا؟ قرآن تو کہتا ہے کہ اس میں ہر چیز کا بیان ہے، تو ان حروف کا تو بیان ہی نہ ہوا. اسی طرح قرآن کہتے ہیں کتاب فصلت آیاتہ قرآنا عربیا لقوم یعلمون. اللہ فرماتے ہیں ہم نے قرآن اتارا جس کی آیات کو ہم نے کھول دیا، تو کہتے ہیں کھول کیسے دیا، اس کا تو کوئی ترجمہ نہیں جانتا. اس لیے علماء مجبور ہوئے جواب دینے پر. بہت سارے علماء نے جواب دیے ہیں، بعد نے کہا کہ یہ دراصل اللہ کے اسماء کی طرف اشارہ ہوتا ہے. جیسے مثلا اللہ کا نام ہے الحنان حامیم، تو ہا سے حنان اور میم سے منان کی طرف اشارہ ہے. اور بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں، اصل میں حروف مقطعات جو ہیں عرب کے اندر اس قسم کی، وہ کہتے ہیں کہ لغت عرب میں اور شعراء عرب میں مثالیں موجود ہیں کہ وہ ان حروف سے یعنی کلام کو اشارات و کنایات کی زبان میں بیان کرتے تھے. مثلاً انہوں نے کہا کہ الف لام میم، سورۃ بقرہ میں پہلے پہلے کیا ہے، الف لام میم، وہ کہتے ہیں الف سے اللہ، لام سے مراد ہے جبرائیل، اور میم سے مراد ہے محمد الرسول اللہ. یعنی اللہ قرآن اتارنے والا، جبریل لانے والا، محمد مصطفیٰ پڑھ کے سنانے اور سمجھانے والا. تو انہوں نے ایسے ترجمے بھی کیا ہے، لیکن یہ بلا وجہ تکلف ہے. اس کی وجہ یہ ہے نا کہ تم ایسا کرو گے تو پھر ہر آدمی کے لیے رستہ کھول دو گے نا. تم نے جب یہ ترجمے کیا نا، جی الف سے مراد اللہ ہے، لام سے جبریل ہے، میم سے محمد مصطفیٰ ہے، تو شیعہ حضرات کو بھی موقع مل گیا. انہوں نے کہا جناب کاف ہا یا عین سواد، کاف سے کربلا ہے، ہا یا سے ہلاکت یزید ہے، عین سے عطش حسین ہے، سواد سے صبر حسین ہے. انہوں نے کہا یہ بھی قرآن میں، اگر تم زیادتی نہ کرتے تو وہ کرتے بلا، تم اگر صلاۃ السلام سے پہلے ٹکڑے نہ لگاتے درود تاج کے تو وہ بھی کلمے میں ٹکڑا نہ لگاتے علی ولی اللہ کا. تم نے بڑھا دیا، انہوں نے بھی بڑھا دیا. انہوں نے کہا آؤ کرو مقابلہ، تم اذان بڑھاؤ گے ہم بھی بڑھا دیں گے. اگر تم بلال والی اذان پہ رہتے تو کسی کو جرت نہ ہوتی کسی زیادتی کرنے کی. اگر تم حضور کی سنت پہ پابند رہتے کہ بھئی جو بلال نے اذان دی ہے بس وہی اذان ہے، اذان کے بعد درود شریف ہے، درود شریف کے بعد دعا ہے، تو کسی مخالف فرقے کو بھی اس میں جرت کرنے کی توفیق نہ ہوتی. تو آپ نے جب پڑھا تو نے کہا حی علی الاول، انہوں نے کہا علی ولی اللہ، خلیفۃ رسول اللہ، وصی رسول اللہ، خلیفۃ بلا فضل. انہوں نے کہا تم بڑھا دے جاؤ ہم بھی بڑھا دے جائیں. انہوں نے کہا اگر تمہیں بارہ ربیع الاول کو جلوس نکالنے کا حق ہے تو ہمیں بھی حسین کا تادیہ اٹھانے کا حق ہے، چلو اٹھاؤ، تم بھی جلوس نکالو ہم بھی جلوس نکالو.
تم ایک دن جلوس نکالو گے، ہم تو دس دن نکالیں گے، یکم محرم سے جو شروع ہوں گے چہلم کر کے جان چھوڑیں گے. اگر تم سنت پہ رہتے تو کسی باطل فرقے کو جرت بھی نہ ہو. اس لیے ہمیشہ یاد رکھو. اچھا بعض علماء فرماتے ہیں یاسین، وہ کہتے ہیں اس سے اشارہ ہے کہ اے انسان لیکن ہمیشہ یاد رکھو کہ صحیح بات یہ ہے کہ جتنے حروف مقطعات ہیں قاف والقرآن المجید صاد والقرآن بالذکر حاویم الف لام میم، جتنے حروف ہیں یہ حروف مقطعات ہیں، یہ اسرار ہیں، یہ حکم ہیں اللہ کے. اللہ نے اس کو چھپا لیا ہے تاکہ ایمان بالغیب بھی رہے. ہر چیز بدلا دی جائے تو پھر غیب تو نہیں رہے گا، اور ایمان بالغیب بڑی صفت ہے. یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. ایک دفعہ میرے مدینے فرمایا کہ کچھ لوگ آئیں گے جو بھائی ہوں گے ہمارے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہم آپ کے بھائی ہیں؟ فرمایا آپ میرے صحابہ ہیں. بھائی تو وہ ہوں گے جنہوں نے مجھے نہیں دیکھا ہوگا لیکن میری رسالت پہ، میری ختم نبوت پہ، میری شریعت پہ، میرے دین پہ ایمان ہوگا. انہوں نے خدا بھی نہیں دیکھا، مصطفیٰ بھی نہیں دیکھا، لیکن خدا پہ بھی ایمان ہے، محمد مصطفیٰ پہ بھی ایمان ہے. انہوں نے نزول وحی نہیں دیکھا، وحی پہ بھی ایمان ہے. جبریل نہیں دیکھا، جبریل پہ بھی ایمان ہے. یہ تو کمال ہے نا، یہی ہے نا یؤمنون بالغیب. اسی لیے اس صورت میں بھی آپ پڑھیں گے میرا مدنی انما تنذر من خشی الرحمن بالغیب. میرا مدنی آپ تو ان کو ڈرانے والے ہیں جو اپنے اللہ کو بن دیکھے ڈرتے ہیں. خدا کو کبھی نہیں دیکھا لیکن اللہ کی عظمت دلوں کے اندر موجود ہے. اس لیے بعض علماء فرماتے ہیں کہ حروف مقطعات کا معنی اللہ جانتے ہیں، یاد رکھیں، اور اس لیے اس کا کوئی ترجمہ نہ کیا جائے. یاسین والقرآن الحکیم، یاد رکھو یہ قسم ہے، والقرآن الحکیم باقسمیہ ہے. اللہ فرماتے ہیں مجھے قسم ہے قرآن حکمت والی کتاب کی قسم، اللہ قرآن کی قسم کھا رہے ہیں. اس لیے یاد رکھیں وا ہے، با ہے، تا ہے، یہ قسم کے لیے استعمال ہوتا ہے. واللہ، باللہ، تاللہ، یہ حروف قسم کے لیے. تاللہ لاکیدن اصنامکم، حضرت ابراہیم نے قسم کھائی تھی نا کہ مجھے اللہ کی قسم ہے میں تمہارے جو خدا تم نے بنائے ہوئے ہیں، یہ بت جو تم نے بنائے ہوئے ہیں ان کے ساتھ میں ہیلا کروں گا. وہاں لفظ آیا تاللہ اور یہاں لفظ آیا باللہ، اور یہاں لفظ آتا ہے والقرآن الحکیم. اللہ نے قرآن، یاد رکھو، اگر بندہ قسم کھائے تو اللہ کی قسم کے سوا کسی چیز کی قسم کھانا جو ہے وہ کفر ہے. من حلف بغیر اسم اللہ فقد کفر. حضور فرماتے ہیں جو بندہ اللہ کے سوا کسی چیز کی قسم کھائے، جیسے ہمارے جاہل کہتے ہیں مجھے مرشد کی قسم ہے، مجھے مرشد کے آستان کی قسم ہے، دکان پہ بیٹھے ہوں تو کہتے ہیں جناب دیکھو میرا رزق کا اڈا ہے، مجھے اس رزق کے اڈے کی قسم ہے، مجھے اپنے بیٹے کی آنکھوں کی قسم ہے، اولاد کے سر پہ ہاتھ رکھتے اس کے سر کی قسم ہے. قسم تو قسم ہوگی، قسم کھانے والا کافر ہو جاتا ہے. اور سمجھ لو کافر کیوں ہو جاتا ہے؟
کہ جب آدمی قسم کھاتا ہے ڈرتا ہے نا، میں نے جھوٹی قسم کھائی تو مجھے نقصان ہوگا، تو ڈرنا تو اللہ سے تھا نا، اب یہ بندے سے ڈر رہا ہے، قبر سے ڈر رہا ہے، آستان سے ڈر رہا ہے، تو کفر تو آ گیا، اور کفر کیا ہوتا ہے؟ اس لیے ہمیشہ آدمی کہتا ہے سچی قسم کھاؤ، کیوں؟ دل میں عظمت ہوتی ہے اللہ کی کہ سچی قسم کھاؤں گا تو کچھ نہیں ہوگا، اگر جھوٹی قسم کھاؤں گا تو پھر اللہ کے عذاب اور غضب کا شکار ہو جاؤں گا، اس لیے اگر یہ قسم کھا رہا ہے عقیدہ ہے کہ میرے بیٹے کی آنکھیں نکل جائیں گی، میرا بیٹا مر جائے گا، میرا رزق بند ہو جائے گا، تو اس کا معنی اس نے نفع نقصان ان میں سمجھا لیا تھا، کافر ہو گیا۔ اس لیے حضور فرماتے ہیں من حلف بغیر اسم اللہ فقد کفر، اللہ کے نام کے سوا کبھی قسم نہ کھایا کرو، حتیٰ کہ علماء فرماتے ہیں قرآن کی بھی قسم نہ کھاؤ، کعبے کی بھی قسم نہ کھاؤ، مکہ مدینے کی بھی قسم نہ کھاؤ، قسم کھانی ہے تو واللہ باللہ تاللہ، اللہ کی اسماء ہیں، اللہ کی صفات ہیں، ان کے سوا قسم کھانا جو ہے وہ بالکل ناجائز ہے، بلکہ کفر و شرک کی حد تک ہے، لیکن اللہ جس چیز کی چاہے قسم کھائے، یہ حکم مخلوق کے لیے ہے، یہ حکم خالق کے لیے، یاد رکھیں بندہ قسم نہ کھائے نا، اللہ کی تو مرضی۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے کبھی کبھی فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، محمد مجھے شہر کی قسم ہے جس میں آپ رہتے ہیں، اللہ نے قسم کھائی ہے، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، اللہ نے قسم کھائی، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا، اللہ نے قسم کھائی، والضحا واللیل اذا سجا، اللہ نے قسم کھائی، واللیل اذا یغشا، اللہ نے یہاں قسم کھائی، یاسین والقرآن الحکیم، اور اللہ قسم کھا کے اب دعویٰ کیا ہے، ثبوت کیا ہے، مقصد کیا ہے قسم کا؟ فرمایا انک لمن المرسلین، میرا مدنی مجھے اپنی کتاب کلام قرآن کی قسم ہے تو میرا سچا نبی ہے، اس سے بڑی دلیل اس بات رسالت کی کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ قسم کھا کے حضور کی رسالت ثابت فرما رہے کہ انک لمن المرسلین، آپ بھی ان رسولوں میں ہیں جن کو میں نے پہلے رسول بنا کے بھیجا ہے، یعنی آپ بھی رسول ہیں، اور پھر صرف رسول نہیں بلکہ فرمایا علی صراط مستقیم، اور ہیں بھی سیدھے رستے پر، اور پھر جس کتاب کی میں نے قسم کھائی ہے وہ کتاب کس کی لکھی اتاری؟ فرمایا تنزیل العزیز الرحیم، اس غالب رب کی کتاب ہے جو ہر چیز پہ غالب ہے اور رحمت کرنے والا ہے، اپنے بندوں کو چاہے تو گناہ معاف کر دے، اپنے بندے اگر اس کے توبہ کریں تو کفر و شرک کو بھی معاف کر دے، وہ رحمت کرنے والا ہے، یہ کتاب بھیجنا بھی تو رحمت ہے، آپ کو نبی بنا کے بھیجنا بھی تو اس کی رحمت ہے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، واللہ اعلم۔ میں نے پاکستان ایئرپورٹ سے احرام باندھا لیکن لبیک نہیں پڑھا، کچھ تو پڑھا کہ کچھ بھی نہیں پڑھا، زبان بند کر کے بیٹھے رہے۔ اگر تم نے زبان پہ تالا لگا دیا تھا پھر تو احرام بھی نہیں ہوا، عمرہ بھی نہیں ہوا، اور اگر کوئی اللہ کا نام لیا تھا تو انشاءاللہ ہو گیا، لیکن یاد رکھو احرام کے ساتھ لبیک پڑھنا جیسے احرام باندھنا سنت ہے، لبیک بھی سنت ہے، کہ لبیک بھی عمرتن، میرے مدینے جب آپ حج کا احرام باندھا فرمایا لبیک بھی حجتن و عمرتن، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک، کم از کم تین دفعہ پڑھے اور زور سے پڑھے، عورتیں ہیں تو آہستہ پڑھیں، اور تم نے کعبے میں آ کے لبیک پڑھا یہ اور غلطی کی، عمرے والا لبیک پڑھے گا جب کعبے پہ نظر پڑے گی تو لبیک پڑھنا بند ہو جائے گا،
صحابہ کے لیے طواف بالکل کریں جناب، جس کے لیے چاہیں کریں، نفلی عبادت ہے. کہتے جی کہ ایک عورت مدینہ منورہ میں گئی، ان میں حیض آ گیا، وہاں دو دن مدینے میں رہے، دوائی کھاتی رہی، حیض بند ہو گیا، پھر اس نے احرام باندھ لیا، عمرہ کر لیا. میری بیٹی بات یاد رکھو، اگر حیض آنے سے پہلے دوائی کھا لو، حیض نہ آئے پھر تو ٹھیک ہے. حیض آنے کے بعد گولیاں کھا کے بند کیا، آپ حیض میں تھیں، آپ دم ادا کریں گے، آپ نے ناپاک حالت میں عمرہ کیا. جب تک آپ کی عادت کے دن پورے نہیں ہوں گے، آپ کو حیض میں ہے چاہے خون آئے نہ آئے، لیکن ایک عورت کی عادت ہوتی ہے 7 دن، پہلے دن خون آتا ہے، پھر 7ویں دن آتا ہے، 5 دن آتا ہی نہیں، لیکن وہ 5 دن بھی حیض میں شمار ہوں گے، کیونکہ اس کی مدت اور عادت جو ہے وہ پوری نہیں ہوئی. اگر ہم فجر کی نماز یا عصر کے بعد طواف کریں، حنفی حضرات جو ہیں 2 رکعت طواف سورج نکلنے کے بعد اور مغرب کے بعد پڑھیں، اور حنابلہ کے نزدیک حرم میں ہر وقت جائز ہیں. کہتے جی کہ ظہر اور عصر کی نماز میں جگہ کافی خالی ہوتی ہے بطواف میں، اللہ ہدایت دے پورا کرنے کی، خالی نہیں ہونی چاہیے، لیکن جماعت ہو جاتی ہے کہ صفیں نظر آ رہی ہیں. کہتے جی کہ 10 محرم کو بعض لوگ ماتم کرتے ہیں اور خون نکالتے ہیں، تو اللہ کی اس سے بڑی سزا اور کیا ہو، اپنے ہاتھ سے خود نکال رہے ہیں، اس سے بڑی کوئی سزا ہے بندہ خود اپنے آپ کو مارنا شروع کر دے نہ، اس میں کیا غم ہے بھی خون اپنا نکالو، حضرت حسین کو کیا فائدہ پہنچایا آپ نے نہ، کوئی عقل سے بھی بات بتاؤ، حضرت حسین کو شہید ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا، اب جو آپ خون نکال رہے ہیں اس کا حضرت حسین کو کیا فائدہ ہے؟ اظہار محبت ہے کہ حضرت حسین کے طریقے پہ چلو، سیرت پہ چلو، نماز کی پابندی کرو، تلاوت قرآن کرو، حق کے آپ پہ قائم رہو، باطل کے آگے نہ جھکو، یہ تھوڑا ہے کہ ماتم کرتے رہو. بہرحال جہاں بھی کسی کفر کے خلاف جنگ ہے وہ جہاد ہے، کوئی بھی ملک ہو، اگر کافروں سے لڑائی ہے تو جہاد ہے. بس مسلمان آپس میں مسلمانوں کو نہ مارو. اگر ہم قرآن پڑھ کے اس کا ثواب رشتہ داروں کو بخشیں، بالکل انشاءاللہ ثواب ملے گا، اللہ ثواب عطا فرمائیں گے، لیکن خود پڑھا کرو، خود اللہ سے دعا مانگا کرو، یہ سارے کام کرائے پہ نہ کروائے کرو. آج کل لوگ ہیں نا ماشاءاللہ، حج بھی کرائے پہ پڑھوا لیا، ختم شریف بھی کرائے پہ پڑھوا لیا، جیسے یورپ میں اندر مر جائے کوئی تو وہ مردہ بھی کرائے پہ دفنوا دیتے ہیں، کمپنی کو فون کر دیتے ہیں، پیسے مقرر ہو جاتے ہیں، وہ آگے بابا کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، جا کے قبر میں ڈال دیتے ہیں. اچھا جتنا پیسے خرچ کرو اتنا اچھا جنازہ اٹھائیں گے، آگے بینڈ باجا ہوگا، بڑی بڑی گاڑیاں ہوں گی. دیکھو جی جنازہ پتہ لگے نا، عاشق کا جنازہ ہے بڑی دھوم سے نکلے، چاہے نماز کسی نے پڑھی ہو نہ پڑھی ہو. طواف کر کے پوری امت کو بخش دیں جان چھوٹی، ایک حج پڑھ کے ساری امت کو بخش دو، سب کی جان چھوڑا ہو، خلاص السلام علیکم. ایک ایک کے لیے ہوتا ہے، سب کے لیے نہیں ہوتا. کہتے جی کہ آج کل جو پرفیوم وغیرہ بکتے ہیں اس میں الکحل ملا ہوتا ہے، کوئی حرج نہیں، استعمال جائز ہے، لیکن نہ کریں تو بہتر ہے، کیونکہ الکحل اپنی اصلی حالت میں نہیں رہتا، تبدیل ہو جاتا ہے، تو جب چیز بدل جائے تو اس کا حکم بھی بدل جاتا ہے. جیسے شراب دھوپ میں رکھ دو سرکہ بن جائے تو پھر وہ شراب کے حکم میں نہیں رہے گی، اسی طرح آپ کھجوریں ڈال کے 10 دن کے لیے رکھ دو تو شراب بن جائے گا، پھر وہ نبیذ کے حکم میں نہیں رہے گا. شیرخوار بچے کا پیشاب دھونا چاہیے،
داڑھی کو کالی مہندی لگائیں کالی نہ لگائیں اس کے علاوہ کوئی بھی رنگ لگا سکتے ہیں. حدیث میں جو آتا ہے وہ ہے کہ الحناء والقتم, حناء اور قتم, قتم جس کو آپ لوگ بسمہ کہتے ہیں وہ ملا کے لگایا جائے. ایمان پر خاتمے کے اعمال یہی ہے کہ عقیدہ توحید پہ رہیں اور فرائض اللہ کی ادائیگی کریں اور استغفار کرتے رہیں. والدہ کے ہاتھ پاؤں جوان لڑکا دبا سکتا ہے؟ بالکل نہیں دبا سکتا ہے. حکم ہے کہ جب بچے 10 سال کے ہو جائیں تو ماں باپ کے ساتھ اس ایک کمرے میں بھی نہیں سو سکتے ہیں, تو یہ دبانے بیٹھتے ہیں, ماں کی خدمت کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے تعلق کے لیے کسی اہل اللہ سے تعلق قائم کریں, ان کی صحبت میں اللہ کی یاد آتی ہے اور اللہ سے تعلق بنتا ہے. حرم شریف میں بھی نمازیوں کے آگے نہ گزریں, اگر مجبوری ہے تو اتنا دور ہو کے گزریں کہ سجدے والی جگہ پر تمہارا پاؤں نہ آئے. داڑھی ایک مشت کم از کم لمبی ہونی چاہیے. حضور کی داڑھی جو تھی سینے مبارک پہ آتی, طواف چلتے ہوئے جیسے چل رہے ہیں کہ اب نظر نیچے ہو بس, نہ ادھر سینہ ہو نہ ادھر سینہ ہو, جیسے چل رہے ہیں اسی طرح چلیں. دبئی اسلامی بینک سے قسطوں پہ گاڑی لے سکتے ہیں؟ مجھے کیا پتا اسلامی بینک ہے غیر اسلامی بینک ہے, آج کل تو ہر چیز اسلامی ہے. آج کل کون سی چیز ہے, مچھلی ہو اس پر لکھا ہوتا ہے مذبوحت بے طریقت الاسلامیت, اسلامی طریقے سے ذبح شدہ ہے. تو جو قوم مچھلی پر لکھتی ہو تو اس کا کیا اعتبار ہے, مجھے کیا پتا اس بینک کا. ایک موٹی بات یاد رکھو, اگر بینک پیسہ دیتا ہے کہ جا کے گاڑی خرید لو اور ہمیں اتنا دینا حرام ہے, اگر بینک گاڑی خود خرید کے تمہیں بیچتا ہے تو پھر جائے. گاڑی بینک خود خریدے, خریدنے کے بعد اپنے قبضے میں لے لے, 1 لاکھ کی خرید تمہیں اب 1,30,000 میں بیچ دے اور پیسے قسطوں سے لے جائے. اگر تمہیں کہے کہ بھئی 1,00,000 لے جاؤ, ہمیں 1,30,000 دینا اور تم جا کے گاڑی لے لو, ہم پیمنٹ کر دیں گے, یہ نہیں. جب اس کے قبضے میں چیز نہیں ہے بیچ کیسے رہا ہے. اگر 2 یا 3 طواف کر لیں, بعد میں 2 رکعت سب کی پڑھ لیں, اگر ایک آدمی جنازے میں شامل ہوا لیکن 2 تکبیریں گزر چکی تھیں, تو امام کے سلام پھیرنے کے بعد جلدی جلدی 2 تکبیریں پوری کر لیں, اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ. احمد بخش نام رکھنا بالکل شرکیہ نام ہے. نبی بخش, رسول بخش, احمد بخش, حسین بخش, فقیر بخش, یہ سب شرکیہ نام ہے. بخشنے والا اللہ کی ذات ہے, اولاد اللہ دیتا ہے, نہ پیر دیتا ہے نہ فقیر دیتا ہے نہ نبی دیتا ہے. آپ کے نوکر ٹی وی دیکھتے ہیں, اللہ ہدایت دے. دعا کرو میرا بھائی, آج کل تو اولاد نہیں مانتی, نوکر کیا بنے گا. آج کل تو اپنی اولادیں بھی بات نہیں مانتی, دعا کرو اللہ ہدایت کے فیصلے کرے. لڑکی کا نام مزمل مدثر رکھے, بالکل نہ رکھے. یہ نبی پاک کا نام ہے, مرد کا نام ہے, عورت کا نام ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم احفظنا واحفظ اهلنا اولادنا اخواننا اخواتنا ازواجنا ذرياتنا بيوتنا وبيوت المسلمين عن الشرور والفتن والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين, يسر امورنا برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.